طبی دنیا، صحت کی دنیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین و ناظرین، موسم سرما کی شروعات ہوا چاہتی ہے اور موسم سرما میں زیادہ تر چھوٹے بچے، شیر خوار بچے زیادہ متاثر ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چھوٹے بچوں کا جو مزاج ہے فطری طور پر وہ ہوتا ہے اعصابی غدی یعنی تر گرم، یعنی حرارت اور تری کا ایک کمبینیشن ہوتا ہے شیر خوار یعنی چھوٹے بچوں کے مزاج میں۔ جب اس مزاج کے اندر افراط و تفریط ہوتی ہے، کمی بیشی ہوتی ہے، یعنی بعض اوقات جب تری سردی کی طرف مائل ہو جاتی ہے، حرارت بچوں کے جسم میں معدوم ہو جاتی ہے، اس کا فقدان ہو جاتا ہے، تو اکثر اوقات بچے جو نزلہ، زکام، کھانسی، بلغم، ریشہ، نمونیا، چھاتی جام وغیرہ اس قسم کے جو مسائل ہیں چھوٹے بچے ان میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات جب حرارت زیادہ حد سے بڑھ جائے تو پھر بھی چونکہ بچوں کا مزاج بڑا سینسٹیو ہوتا ہے، اس لیے بچوں کا جو مزاج ہے ان کی جو طبیعت ہے اس کے اندر رطوبت اور حرارت یعنی الکلی اور حرارت کا جو ہے ایک مناسب مقدار کا ہونا طبیعت کے اندر یہ بہت لازم ہے۔ تو ان مسائل سے بچوں کو بچانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ان کو سردی سے زیادہ بچایا جائے، ٹھنڈی ہوا سے بچایا جائے، ٹھنڈے پانی سے بچایا جائے۔ موسم سرما میں عمومی طور پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے بچے جو ہیں وہ رات کو اپنے اوپر جو کمبل ہوتا ہے یا رضائی ہوتی ہے اس کو اتار پھینکتے ہیں۔ تو اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ رات کے وقت سوتے وقت بچے جو ہیں سوتے وقت بچوں کے اوپر جو رضائی یا کمبل ہے وہ اترنے نہ پائے۔ جب بچوں کو نزلہ، زکام، کھانسی، بلغم، ریشہ، نمونیا وغیرہ ہوتا ہے، چھاتی جام ہوتی ہے، کھانسی وغیرہ ہوتی ہے، تو علاج کے لیے ہمیں بجائے اینٹی بائیوٹک استعمال کرنے کے، انجیکشن وغیرہ استعمال کرنے کے، ہمیں فطرتی قدرتی جو طریقہ علاج ہے ہمیں اس کی طرف آنا چاہیے۔ چونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں، حساس ہوتے ہیں، تو ہمیں بجائے اینٹی بائیوٹک کے ان کی قوت مدافعت کو ویک کرنے کے، قوت مدافعت کو کمزور کرنے کے، ہمیں قوت مدافعت کو امپروو کرنا چاہیے۔ سردیوں کے اندر عمومی طور پر ہمیں بچوں کو اکثر اوقات شہد کا استعمال، دیسی انڈے کی زردی کا استعمال یہ وقتاً فوقتاً استعمال کرواتے رہنا چاہیے تاکہ بچے سردی سے متاثر نہ ہو جائیں۔ اسی طرح سردیوں میں چھوٹے بچوں کا جو سر ہے یہ ننگا نہیں ہونا چاہیے، چونکہ سردی کا جو اٹیک ہوتا ہے یہ اوپر والے حصے میں ہوتا ہے، یعنی یہاں سے لے کر یہ جو اوپر والا حصہ ہے اس حصے میں جب ہوا اثر انداز ہوتی ہے، سردی اثر انداز ہوتی ہے تو کوئی بھی انسان جو ہے اس کو نزلہ، زکام، کھانسی، چھینکیں وغیرہ سردی کے جتنے بھی یہ جو مسائل ہیں ان میں وہ مبتلا ہوتا ہے۔ اگر یہ حصہ ڈھکا ہوا ہو، کورڈ ہو یعنی ٹوپی کے ساتھ، اور رات کو سوتے وقت گرم چادر یا گرم ٹوپی سر پہ چڑھا کر انسان سردیوں میں سوئے تو میرے خیال میں وہ نزلہ، زکام، کھانسی سے بچا رہتا ہے۔ میں آپ کے سامنے 3 چیزوں کا مرکب پیش کرنے لگا ہوں۔ ان 3 چیزوں کا مرکب تیار کر کے اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ بوقت ضرورت بچے بھی استعمال کر سکتے ہیں، بوڑھے بھی استعمال کر سکتے ہیں، دیگر لوگ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ نسخہ یہ ہے کہ کلونجی کا جو روغن ہے، روغن ایک کلونجی، اس کے 14 قطرے آپ نے لینے ہیں۔ اس کے علاوہ شہد 1 چمچ اور اجوائن دیسی یعنی 2 کپ پانی میں آدھا چمچ اجوائن ڈال کر اس کو اچھی طرح ابال لیں۔ جب 1 کپ باقی بچ جائے تو اس کو نیچے اتار لیں، نیچے اتار کر پن کر اس کو نیچے اتار کر اس میں شہد اور کلونجی کے جو قطرے ہیں روغن کلونجی کے وہ شامل کر لیں، اور بوقت ضرورت چھوٹے بچوں کو یہ ایسے ہی چٹاتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد پانی کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس سے بچے تقریباً سردی کے جتنے بھی مسائل ہیں، بطور خاص جو چھاتی کے مسائل ہیں وہ تقریباً ٹھیک رہتے ہیں۔